زکوٰۃ اسلام کا جو معاشی سسٹم ہے اس کی بہتری کی ضمانت ہے. سارے لوگ امیر ہو جائیں, سارے غریب ہو جائیں, یہ اللہ کی حکمت نہیں ہے. کچھ غریب کچھ امیر, تاکہ نظم زندگی چلتا رہے. لیکن نظام زکوٰۃ اگر اچھی طرح سے قائم ہو جائے تو پھر غربت امارت تو اپنی جگہ پہ موجود رہیں گی, لیکن یہ نہیں ہوگا کہ ایک طرف امیر کا بگڑا ہوا بچہ گولڈن سیب کا ایک کونا کاٹ کے دوسرا حصہ کتے کے آگے پھینک رہا ہوگا, اور دوسری جانب بیوہ کا یتیم بچہ ہسپتال میں آخری سسکیاں لیتے ہوئے یہ کہہ رہا ہوگا, امی میرا جوس پینے بڑا دل کرتا ہے, لیکن ماں اس کو کہہ رہی ہوگی نہیں بیٹا تمہارے لیے مناسب نہیں ہے, اور وہ آخری خواہش پوری کیے بغیر دم توڑ دے گا. اگر نظام زکوٰۃ ہم قائم کر دیتے ہیں تو پھر معاشرے کے اندر محرومیاں ختم ہو جائیں گی, اور یہ اسلام کا دیا ہوا نظام ہے. میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ اسلام میں دولت مندی کی نفی نہیں ہے, لیکن دولت قارون سے روکا گیا ہے, دولت عثمان کی ترغیب دی گئی. تین نیتوں کے ساتھ رزق کمانا اور رزق بھی حلال ہو مشروع ہے. پہلی نیت, اپنے آپ کو سوال سے بچانا, تو مجھے مانگنا نہ پڑ جائے, کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑ جائے. دوسری نیت, اپنے بچوں کی کفالت کرنے کی نیت. تیسری نیت, معاشرے کے اپاہج کمزور یا جن کا کوئی کمانے والا نہیں ان کی مدد کرنے کی نیت. ان تین نیتوں سے حلال کمایا تو شریعت میں محمود ہے, اور سچا تاجر کل قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا. یہ بہت بڑی بات ہے, لیکن نیتیں یہ تین ہوں اور رزق بھی حلال ہو. اگر نیتیں یہی ہیں لیکن رزق حلال نہیں ہے, ڈاکہ اس لیے کیا کہ غریب بچیوں کی شادی کر دوں, تو نیت اچھی ہے لیکن عمل اچھا نہیں ہے. اچھا, رزق بالکل حلال ہے لیکن نیت ان تینوں کے ساتھ ایک یہ بھی آگی, میں معاشرے میں نمایاں ہو جاؤں, میں رشتہ داروں میں اوپر چلا جاؤں, میں جو ہے وہ میرا ٹور ٹپا ہو, تو یہ مقاصد اگر آگئے تو رزق حلال بھی اس کے لیے محمود نہیں رہے گا. بدقسمتی ہے کہ ہر سال سیلاب آتا ہے تو لاکھوں لوگوں کے گھر بہ جاتے ہیں. 67 سال سے سیلاب کی گزرگاہیں وہی ہیں, اس کے باوجود ابھی تک سیلاب تباہیاں مچاتا ہے. یہاں گزرگاہیں گہری کی جا سکتی تھیں. سب سے زیادہ جرمنی میں بارشیں ہوتی ہیں, تو وہاں 50-50 فٹ گہرے جو ہیں وہ دریا ہیں, اور جتنا پانی ہو وہ کھینچ کے سمندر میں لے جاتے ہیں. تو یہاں دریا زمین کے برابر کیوں ہیں, ان کو بھی گہرا ہونا چاہیے تھا, اور کروڑوں روپے کے فنڈز موجود ہیں, لیکن اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے منہ کے اندر سونے کا چمچ لے کے پیدا ہونے والوں کو کیا پتا کہ غریب کا جب گھروندہ گرتا ہے تو اس پہ کیا بیتتی ہے. وہ ماں جس نے پائی پائی جوڑ کے, کمیٹیاں ڈال ڈال کے, لوگوں کے گھروں کے برتن مانج مانج کے بیٹی کا جہیز بنایا ہوتا ہے, جب پانی کا ریلا بیٹی کا جہیز بہا کے لے جاتا ہے تو اس ماں کے دل پہ کیا گزرتی. میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے. مجھے ایک بات یاد آتی ہے, ایک شخص کی جوان بیٹی فوت ہو گئی اور میں ان کے گھر فاتحہ کے لیے گیا, تو وہ خاتون بھی کہہ رہی تھی اور اس کا شوہر بھی کہہ رہا تھا, جوان بیٹی کے فوت ہونے کا دکھ اس کا اظہار ہو رہا تھا, اور ساتھ انہوں نے جو بات کی اس سے آپ معاشرے کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ماں کہہ رہی تھی بیٹی چلی گئی, میری بڑی لاڈلی بیٹی تھی, بہت کچھ اس نے کہا, اور پھر آخر میں کہا چلو اللہ بہتر ہی کرتا ہے, اس کا جو جہیز بنایا تھا چلو چھوٹی کے کام آ جائے گا. تو مجھے بتائیں کہ یہ ہے معاشرے کی محرومیاں, جب وہ ڈور ڈنگر
جو پانچ پانچ سال سے پال کے جوان کیے ہوتے ہیں اور بوڑھے باپ کی آرزو ہوتی ہے ان کو بیچ کر کے ہم بیٹی کی شادی کر دیں گے, جب پانی میں بہ جاتے ہیں تو اس کیفیت کو وہ نہیں جان سکتے جو ایوانوں میں بیٹھے ہیں. سکھیے دی گل سکھیا سن کے اتنا خوش نہ ہوندا, دکھیے دی گل دکھیا سن کے ہنجو پر پر ہوندا. تو میاں صاحب فرماتے ہیں اصل یہ دکھیا ہی جان سکتا ہے کہ کیفیت کیا ہوتی ہے. کاش کہ ہمارے آیان اقتدار کو یہ توفیق نصیب ہو کہ پشتوں کے لیے جو اربوں روپے پڑے ہیں اسے جو ہے وہ بند باندھے جائیں, اور جو ہے وہ پانی کی آبی گزرگاہیں جو ہیں ان کو گہرا کیا جائے, اور ہر سال یہ ظلم اور یہ زیادتی نہ ہو. آفتیں تو آتی ہیں تمام ممالک میں آتی ہیں لیکن اس طرح کے نقصان نہیں ہوتے, یہ ہماری نا حکمتی کا نتیجہ ہے. پھر اشک شوئی کے لیے ہم جو ہیں وہ انہیں کچھ کر رہے ہوتے ہیں اور وہ بھی ودوں تک جو ہے وہ حاصل ہوتا ہے, اس کے آگے کچھ نہیں ہوتا.